قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. یہ اللہ کا وعدہ ہے کہ جو اللہ سے پیار کرتا ہے اللہ اسے عزت اسے نوازتا ہے. اللہ کے رسول سے جو پیار کرتا ہے اللہ اسے عزت اسے نوازتا ہے. اور بندے کی جو دی ہوئی عزت ہے وہ چند دنوں کی ہوتی ہے جی, لیکن جس کو اللہ عزت دیتا ہے وہ ساری دنیا زور لگائے لیکن اس سے اس کی عزت واپس نہیں لی جاتی. اللہ جس سے دیتا اللہ اللہ. اور تاریخ پڑھو جی, جنہ جنہ عزتاں خدا دیتیاں تک لا, جنہ تساں تے میں دیتیاں نا وقت نے نال لال انہاں دیاں عزتاں ختم ہو گئیاں. یہ میں ایک تاریخ, اس کو کوئی اور نظر نہیں دینی ہے, صرف یہی جو میں بات کر رہا ہوں اسی پر ذہن فوکس رکھنا ہے. پاکستانی تاریخ پڑھو. چلو تواڈے صوبے تو شروع کر گئے. ایک زمانہ تھا کہ اب بھی لوگ نام لیتے ہیں, کچھ کام اچھے کر گئے اس لیے لیتے ہیں. ایوب کا بڑا نام تھا, آپ نے عزت دی پھر آپ نے اس کو کتا بنا کر اتار دیا. یہی بات ہے, ایسے ہی یہ دنیا نے عزت دی پھر اس کو ذلیل کر دی. ایک دور آیا کہ ضیاء الحق بھی اللہ عزت دیتی, کیونکہ مالک ہے نا, وہ تو مسلمان تھا. وہ کافروں کو بھی کہتا ہے کہ میں اس دنیا میں ان کو بھی اقتدار دیتا ہوں, یہ اس کی اپنی مرضی ہے, مالک ہی اس کے حکم سے. ریفرنڈم اس کرا بھائی اسلام چاہنے ہو تو پھر آخو ہاں تے میں بھی نال, تے نہیں لوگ ہاں کر چھوڑی. لیکن اس نے اسلام تو نافذ نہ کیا, چند دنوں کی عزت تھی, پھر ایک زمانہ آیا کہ عزت چلی گئی. یہ میں ایک تاریخی باتیں کر رہا ہوں. بھٹو عزت دیتی وقت آیا چاہ گی دینے, بے نظیر دیتی نے چاہ گی دینے, نواز شریف دیتی نے چاہ گی دینے, عمران خان دیتی نے چاہ گی دینے, اور پتہ نہیں کتنے دیسو تو وقت چاہ گی سو وقت نے نال نال. لیکن تاریخ گواہ ہے اگر پیچھے نہ جائیں تو قریب چلے جائیں, اور قریب نہ جائیں تو بہت دور تک چلے جائیں. آپ 14 صدیاں کربلا کے میدان میں چلے جائیں. ابھی بھائی تبسم نوری پڑھ رہے تھے اور ذکر کر رہے تھے علی شیر بھی, ہاں جی انہی اسی گھرانے کا. کربلا میں چلے جائیں, مدینے میں چلے جائیں, مکے میں چلے جائیں, اور نہیں تو روز اول جناب آدم سے لے کر کملی والے آقا تک آپ چلے آئیں, اور اس وقت سے لے کر آج تک چلے جائیں. جنا جنا عزت خدا دتیاں زمانے نیاں آندیاں تے طوفان چلیں, جھکھڑ گھلیں, ہنیریاں آئیاں, لیکن انہاں نیاں عزت جے بھی قائم ہوتا ہے, کیونکہ اللہ ہے اللہ سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم وللہ وللمؤمنین. یہ جو بچے نے قرآن پڑھا ہے نا سر پہ دستارے فضیلت رکھنے, یہی قرآن کہہ رہا ہے, یہی قرآن. رب رحمان کہہ رہے اوے, اللہ کہہ رہے ہے, محبوب کہہ دیو عزت خدا واسطے. اور اللہ کسی کی دی ہوئی عزت کا محتاج نہیں ہے, نہ کسی نے دی ہے, وہ خود بڑھایا ہوا ہے, خود بڑھایا ہوا ہے. اول آخر ظاہر باطن قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء
کل شيء قدير ایسی نکی نکی مالک ہے نکی نکی اے تک لو اے صدیقی صاحب آئے ہو نا کاک اے جناب چھپر روڈ تے آئے ہو تکیا نے نئے پلازا دس مرلیاں وچ میرا میں مالک کہہ سکنا اے جناب کنال وچ کوٹھی تکینے میں مالک اوے سجنا تو تے میں مرلیاں دے کنالاں دے زیادہ تو زیادہ وگیاں دے مربیاں دے دو چار دنہ دے گراماں دے مالک مک گئی مالکیت لیکن اللہ رحمان ہوے جڑا مالکاں دا بھی مالک ملکاں دا مالک زمین و آسمان دا مالک رب المشرقین و رب المغربین الذی اهلک الموت والحیات موت و حیات دا مالک مشرق و مغربین دا مالک اللہ اللہ رزق دین والا اللہ رزق لین والا اللہ زندگی دین والا اللہ زندگی لین والا اللہ دیاں پتر دین والا اللہ لین والا اللہ پھر مننا پوے گا نہ کوئی تو ہے نظر میں نے آنا لیکن آیا جی اب وہ سوچ تو میرے پاس نہیں علی شیر والا جی ان کی اپنی پریکٹس ہے اپنی گردان ہے جی اچھا جی ہاں جی نظر نہ نہیں آنا لیکن ہے اچھا عجیب چکرج پا چھوڑا سی اے دو آخ نا بھئی میرے کان کوئی نہیں اکھاں کوئی نہیں میرے ہاتھ کوئی نہیں پیر کوئی نہیں میں وجود تو پاک ہاں جسم تو پاک ہاں ماں کس نال تشبیہ نہ دی میری صورت کوئی نہیں ہاں میں لا مکان ہاں میرا مکان کوئی نہیں ہاں ساری گلاں کر کے تے پھر کہنا میرا مکان کوئی نہیں لیکن کس کوئی مکان جدھر بھی تو جائے گا نا کوئی مکان مجھ سے خالی بھی نہیں ہے عجیب ہی چکرج پا چھوڑیا ادھر آنا کوئی نہیں ادھر کہنا کوئی مکان خالی نہیں میرے تو ہاں جی مالک جب تیرا وجود ہی نہیں ہے جسم ہی نہیں ہے شکل و صورت ہی نہیں ہے تو پھر تو کیسے ہے ہر جگہ فرما میری قدرت میری حکمت میرا علم ہر جگہ موجود ہے اللہ کی قدرت اللہ کی حکمت اس کا علم ہر جگہ موجود ہے کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے وہی خدا ہے وہی خدا ہے اللہ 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 ہر جگہ موجود آئے ہر وچ موجود اللہ ملکاں دا مالک زمیناں دا مالک آسماناں دا مالک اللہ کہندے میں عزت والا آئے ہائے میں عزت والا میرے تو بعد میری مخلوق وچ کون نے وللہ العزت ولرسول ہی وللمؤمنین میرے رسول عزتوں والے ہیں اور قیامت تک جو میرے رسولوں پر ایمان لے کر آئے مومنین وہ عزتوں والے ہیں کیونکہ ان کو عزت اللہ نے دی اللہ نے یہ جمہوریت ہے نا جی جمہوریت ووٹن آ یہ بات ذہن میں رکھیں لیکن اسلام جو ہے نا شریعت اس کا ووٹوں سے تعلق نہیں ہے جمہوریت میں جس پلے بندے زیادہ ون او حق ہے اس نے جیتے ٹھیک ہے لیکن اسلام میں حق اکیلا ہی کیوں نہ ہو حق حق ہی رہتا ہے بس ہاں جی اس نے گنتی نال ووٹاں نال تعلق نہیں کہ بندے زیادہ ون تا حق ہے
اور تاریخ پڑھ کے دیکھ لے دیکھ لے میں پھر عرض کر رہا ہوں قرآن پڑھ رب رحمان دی گل پڑھ بار بار قرآن وچ اللہ نے فرمایا لوگو ساڑھے نو صدیاں میرے سونے نبی نے نوح نے تبلیغ فرمائی لیکن بندے تھوڑے پیاسی یا تیراسی بندہ نکلیا طوفان نوح جب آیا نا تو بیڑے تے سوار ہونے واسطے ٹوٹل 82 یا 83 صدیاں ساڑھے نو گزر گئیاں ہن بندے زیادہ انکار والے منکر مکرن والے لیکن حق تے حضرت جناب نوح پاک نے نا اس کا یہ مطلب نہیں کہ بندے تھوڑے ہیں تو حق نہیں حق حق ہی رہتا ہے تھوڑے ہی کیوں نہ تاریخ پڑھ کے ویکھ لے بندے زیادہ فرعون نال پر حق تے موسیٰ کلیم اللہ بندے زیادہ نمرود نل پر حق تے ابراہیم خلیل اللہ حق حق ہی رہتا ہے ہاں تک لینا میرے عویرا تیرے میرے کریم نبی رحمت للعالمین نل پہلا جدوں بڑا ویسے چھوٹے موٹے واقعات پہلے ہوئے ادکنے کے جھگڑے لیکن وڈا جھگڑا وڈی لڑائی پہلا مارکا ابھی رمضان گزرا ہے حق و باطل کا جنگ بدر کا بندے زیادہ مشرکین مکہ نال پر حق تے رسول اللہ نے ہاں اوتھے 313 ہے جی بندے تھوڑے ہیں پڑھ کے ویکھ لے اے سجنا میدان کربلا وچ کئیاں نے جناب 22,000 لکھے ہے کئیاں نے 20,000 لکھے ہے گھٹوں گھٹ 18,000 یزیدی لشکرے لیکن سامنے 72-73 حق تے رسول اللہ دا دھوترا وے بندے پامے تھوڑے نے لیکن حق حق رہتا ہے حق رہتا ہے وللہ مؤمنی اللہ اکبر اللہ حق ہے اللہ حق ہے اللہ ہر جگہ موجود ہے آئے مولا جے میں آنکھاں باہر تو ہے پھر میرے اندر کون ہے سمانا تو کہنے بنا اقرب الیہ من حبل الورید میں تیری سارا کوئی نیڑے رانا کہ پھر اندر کور بڑے با یہ باہر تو ہیں مولا جے میں آنکھاں باہر تو ہیں کہ میرے اندر کون ہے سمانا میرے اندر تو ہے تے پھر مقید جانا قیدی مقید قیدی جانا جے میں آنکھاں میرے اندر تو ہے پھر مقید جانا قربان جاواں کی عرض کر دینے مولا اسا تے فیصلہ کیتا ہے کہ باہر تو تے اندر تو میں اے ظاہر تو تے باطن تو میں اے مولا میں بھی تو تے تو بھی تو اے وچ بھلا کون ہے نماز چلا رہا ہے وہی خدا ہے وہی خدا ہے بچے نے قرآن پڑھے سر تے عزت دی پگڑی دستارے فضیلت سادات رکھڑ گئے سن یہ قرآن ابتدا وچ آغاز وچ فرماندا ہے ذالک الکتاب لا ریب فی نہیں کوئی شک لا ریب کیوں فرمایا اس دی وجہ اے کہ اننا نحن
نزلنا الذکر وإنا له لحافظون. اللہ فرماندا ہے کلام بھی میرا، بیان بھی میرا، گفتگو بھی میری، گل بھی میری، ذکر بھی میرا، ادا محافظ بھی میں آپا، قیامت تک میں اپنے مومنا دے دلوں وچ پا دتا ہے، ایدی حفاظت کرن گے. اس کی وہ تشریح نہیں ہے جو قاضی صاحب کی تھی. ہاں جی، سپریم کورٹ والے قاضی جی، اللہ بچا انہاں قاضیاں کلو ہی تو ایک پرانے گرائے نے قاضی ہونے کوئی بیٹھا ہوا تے ناراض نہ ہوئے، کیونکہ میں خود قاضی فیملی سے میرا تعلق ہے، اس لیے میں بات کر رہا ہوں. پرانے قاضی ہونے نے گراواں نے، ٹھیک ہے، اے وہ قاضی ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ او قاضی رکن کو بندہ گیا نا گرانج، پرانے جڑے قاضی ہونے او نہیں، بات ہولی سولی او نہیں ہونے، کیونکہ سارا گرانج بیچارہ بنا ہونے کی ہونا ہے، کوئی گل ہوئی تو چلو جی قاضی رکن بہنے کچھ نہیں ہے. ہاں جی، او قاضی رکن شاہ جی گئے نے تو نہ کہے بھی جناب قاضی جی داند بھڑ پہن داند، جنابی سمجھ نہیں ہونا، داند بھڑ پہن تے سنگ اڑے تے ایک ہی داند نے سنگ بچ گئے. تے قاضی اور آکھے اچھا تے بڑی زیادتی ہوئی، آکھے داند بھی تیلیے نہ جی. اچھا کہ اچھا کہ کمزور بندہ ہے نا گرائے تھے. وہ قاضی اور آکھے پھر انج کرو نا، حال نہیں ہونی حال، جڑی پرانی واہ نے حال ڈنگرا نالو لکڑ والی، انہاں آکھے حال کھڑی کرو نا تے نہ روٹیاں جوڑو تے جتنیاں اونچیاں منجن نہ تھبا لگے نا، اس نے برابر اس تیلیاں کو بھی جرمانہ دے وے. تے او پھر بندہ کرنی پیا، انہیں کہا قاضی جی مسئلہ ہوں پتہ لگا، تے اصل گل ہوں سامنے آئی بھی دان تہاڈا تیلیے نے داندے نہ بھڑیا، تے اس سنگ ماریا تے تیلیے نے داندے نے سنگ ٹوٹے. تے قاضی اور کہا مسئلہ ہی کوئی نہیں، پھر این کرو حل لمی پا دیو، مسئلہ حل تیرا سی لیکن انہوں کھڑی نہیں کری، لمی پاؤ لمی پائی، دو چار روٹیاں یہاں گل مک گئی، ٹھیک ہے اگو ان قاضی ہری ہونا نا. ہاں جی جی ہاں، لیکن پڑھ قرآن اللہ دا، آئے ہائے میں عرض کی بیا کرنے، اللہ کہندے کلام میرا، بیان میرا، ذکر میرا، محافظ بھی میں آپا، رکھوالا بھی میں آپا. میری عربا قرآن وچ رکھیا کیا، جڑا جناب کاک دے بچے نے پڑھے آئے، ہری پور دے بچے نے پڑھے آئے، ضلع پرانا ہزارہ دے بچے نے پڑھے آئے، کے پی کے دے بچے نے پڑھے آئے، پنجاب نے پڑھے آئے، سندھ بلوچستان نے پڑھے آئے. سن میرے امیرا، اللہ کہندا ہے اونج دن دا ذکر، رات دا ذکر، صبح دا ذکر، شام دا ذکر، ہاں زندگی موت دا ذکر، جنت و دوزخ دا ذکر، چرند و پرند دا ذکر، حیوانات و نباتات دا ذکر، اول دا ذکر، آخر دا ذکر، جی اد وچ سارے ذکر نے، لیکن دو جملے بڑے جامع فرمایا، اللہ رتم ولا یا بسن الا فی کتاب مبین. ہم نے قرآن میں ہر خشک و تر کا ذکر کر دیا ہے، کائنات وچ کوئی اجی خشک چیز نہیں، تر نہیں، جدا ذکر قرآن وچ نہ ہوئے. پڑھ قرآن، مبارک دے نامہ بچے دے والدین نو، والدین نو مبارک دے نامہ. میرے کریم نبی رحمت للعالمین، نبی دے غلاموں، دور جناب حضرت عثمان زنو رہن دا آیا ہے، خلیفہ سوم جی دور آپ دا، داماد رسول دا زمانہ میں ایک صحابی بیمار ہو گئے، آپ انہوں پوچھن واسطے ٹر گئے، جدو پوچھیا اٹھن لگے، فرمایا یار ڈاڈا بیمار ہے، اے میرے کول کچھ پیسے نے، رقمیں رکھ لے تیرے کام آؤ گے. اے سنیو بے نظیر انکم سپورٹ والے ہو، ہاں تہاڈے واسطے عرض کرنا، جڑے اجی بھی رجے کوئی نہ تے رجنا تساں آئی کوئی نہیں، جی جی بالکل، ساری زندگی تساں دینے رہن تو ساڈا پیٹ نہیں بھرینا، انہاں نے بھی کام چلنا پے، دیوڑے والے نے تے تہاڈا بھی چلنا پے، ماشاءاللہ دوہاں نے کام چل رہا. اچھا اگلی گل سنیو، جناب عثمان ذنورین نے کیا، یار پیسے رکھ لے کمان گے. ہن اگو سیابی کہندے جناب امیر المومنین داماد رسول بڑی مہربانی، میرے کول اتنا ہے کہ میرا گزر ہو جاندا ہے. سرکار عثمان پاک نے کیا، یار تیرا پتر کوئی نہیں، تیریاں دو دیاں نے،
رکھ لے پیسے کماؤں گے اگو غلامِ رسول کہن دے یا امیر المومنین میں رسول اللہ دی زبانی سنیا میں حضور نے ایک دفعہ کیا سی میں سنیا میں اپنی آنکھیاں نو اللہ دا قرآن پڑھایا ہر روز راتی سورہ واقعہ پڑھ کے سونیاں نے میں اپنی زندگی وچ کدے اپنیاں دھیاں نو بھکھا نہیں ویکھیا پیسیاں دی ضرورت نہیں اگر مینوں موت آ گئی میرے مرن تو بعد میریاں دھیاں قرآن پڑھدیاں رہن دیاں اللہ کدے انہاں نو فاقہ نہیں دے وے وہ صحابی کہتے ہیں یا امیر المومنین میں نے بچیوں کو قرآن پڑھایا ہے میری بچیاں ہر روز رات کو سورہ واقعہ پڑھتی ہیں اور پھر سوتی ہیں میرے مرنے کے بعد بھی یہ قرآن پڑھتی رہیں گی اللہ ان کو رزق دیتا رہے گا اللہ اکبر یہ قرآن آئے ہائے ہن سنیو نا مومنا دی ماں تیری میری اما پاک رسول اللہ دی زوجہ سن میرے ویرا کوئی کہندا ہے جناب میں ہری پور فلانے جامعہ وچ قرآن پڑھیا وے میرے قاری استاد نے ادھر بھی دو قرا جو آئے اچھا قرآن انہوں نے پڑھا ہاں قاری خوشی محمد میرا استاد قاری غلام رسول میرا استاد جی بیت اللہ دا امام عبد الرحمان سدیس میرا استاد ہے میں قرآن پڑھیا فخر نال کہنے ہن میں اس ماں دی گل کرن لگا ماں جنہیں رسول اللہ کول قرآن پڑھیا حضور نے قرآن پڑھایا حضور نے ام المومنین حضرت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا دروازہ کھڑکیا پوچھیا کون ہے آن والا کہندا اما جی میں رسول اللہ دا غلام ہاں آپ دے بوہے تے آیا ہاں آپ تو زیادہ رسول اللہ دی عادت مبارک نو کوئی نہیں جاندا مینوں اے دسو نا رسول اللہ دا خلق کیسا وے اے سنی سنی نا مومنا دی ماں نے فرمایا میرے امیرا اللہ دا قرآن نہیں پڑھیا جا پڑھ اللہ دا قرآن الحمدللہ کے وناس تک سارے دا سارا قرآن رسول اللہ دا خلق عظیم سارے کا سارا قرآن رسول اللہ دا خلق عظیم ہے جڑی گل مائی صاحبہ نے فرمائی حضرت میاں صاحب کہندے شداں مداں اے زیراں زبراں وچ شان نبی دے آیاں اوے خبر نہ کائی تے خاصا رمضان پائیاں اے قرآن نورانی شیشہ رب دارا وکھاوے جو کوئی اس تے عمل کماوے اونوں جنت لے چند لمحے اور بات ختم کر دیا گا سنو سنو جی جی تیرے میرے نبی تے قرآن دیاں اس طرح دیاں سورتا نازل ہو رہی نے اذا الشمس کورت واذا النجوم قدرت واذا الجبال سیرت واذا العشار عطلت یا والشمس ودخاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلا جن کی آخری لفظ ملے جلے ہوتے ہیں اب سنیے جی مشرکین مکہ نے کہ اللہ دا کلام نہیں اے کوئی بڑیاں بڑائیاں گڑیاں گڑائیاں حرفیاں رسول اللہ نو دین دے اے اگو لوگاں نو کہن دے اللہ دا کلام ہے میرے نبی نے عرض کیتی مالک من دے نہیں سنیو اللہ نے فرمایا محبوب جڑے من دے نہیں انہاں نو چیلنج کر تیرا رب پیا کہن دے تو بصورت ساتھ بیٹھے ہیں بزرگ بیٹھے ہیں پوچھئے ہاں قرآن ہے پہلا پارہ فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ
وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. جو کہتے ہیں یہ اللہ کا کلام نہیں انہیں کہو کہ آ جاؤ، آپ بھی آ جاؤ، اپنے پادری بھی لے آؤ، اپنے چیلے چباٹے بھی لے آؤ، اپنے مفتی بھی لے آؤ، اپنے محدث بھی لے آؤ، محقق بھی لے آؤ، اور اللہ تو علاوہ جڑے تساں سینکڑے دی تعداد وچ ہاں خدا بنائے ہوئے نے من دون اللہ انہاں نو بھی لے آؤ، زور مارو اللہ دے مقابلے وچ ایک صورت لے آؤ. ہائے ہائے، ایک صورت، ایک، یہ تو پورا قرآن ہے نا، ایک سورت اور نکی جی سورت بھی. ان اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. یہ تین آیات ملے تو ایک سورت بنتی. ایک مقام تے فرمایا سورت لے آؤ، پھر فرمایا محبوبا ہو سکتا ہے سورت نہ لے آنے نہ نو کہ قرآن دے مقابلے وچ ایک آیت ہی لے آؤ. آئے آئے لے آیا تھا، نہیں لے آ سکتے کیونکہ بےمان جھوٹے نے، اگر سچے ہونا تے لے آن. اے میرے محبوب، تیرا رب اگر اس قرآن نو پہاڑا تے نازل کردا، یہ چٹانے بڑی سخت ہیں، یہ پہاڑ آپ کے ہری پور کے پہاڑ، جی جی، لیکن اللہ فرماتا ہے لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل لرأیتہ خاشعا متصدیا من خشیت اللہ. اس کا دبدبا، روب، جلالیت، حیبت، پہاڑ بھی پھٹ جاندے، ریزہ ریزہ ہو جاندے، لیکن سجنا جس دی حیبت نو، جلالیت نو پہاڑ بھی برداشت نہ کرن. لیکن وجہ کی ہے کہ ہری پور دے مومن دا ایک بچہ مسلمان اے پورے دا پورا قرآن اپنے دل و دماغ بھی سموئی بیٹھا ہویا ہے. جنوں پہاڑ برداشت نہ کرن، وہ اپنے دماغ دے اندر، فہم دے اندر، فراست دے اندر، سوچ دے اندر سمو کے بیٹھا ہویا ہے. ہاں او دا دل چھوٹا جیا دھڑک رہا ہے، قرآن بھی پڑھ رہا ہے، قدرتی آواز آئی، انج پہاڑ بھی برداشت نہ کر دے اگر ڈائریکٹ نازل کر دے. لیکن اساں قرآن اُدے تے نازل کیتا ہے جدی شان ہے، وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. یہ قرآن اس پر نازل کیا جو عالمین کے لیے رحمت ہے. جدو سونے نبی نے پڑھیا قرآن، سونے نبی نے پڑھیا، اللہ فرماندا ہے ہن قیامت تک جیڑا جیڑا پڑھے گا، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنین. مومنوں کے لیے شفا بنا دیا، رحمت بنا دیا ہے، رحمت بنا دیا ہے. آخری جملے یہ قرآن، اب صاحب قرآن کے بارے میں کہہ کر بات ختم، سنیے نا. آیا ہے سنے نبی نال پیار کرن والے، آ محبت کرن والے، آ او سنے نبی دے گیت گان والے، آ نعرے مارن والے، آ میرے نبی نے فرمایا نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. رمضان گزرا، مسجد آباد ہیں، غیر آباد ہو گیا، آؤ آؤ واپس آ جاؤ. رسول اللہ نے فرمایا نماز جنت دی کنجی ہے، چابی ہے، مومن اور کافر کے درمیان دیوار ہے، گرا دو فرق نہیں رہتا. کملی والے دیوار کے لیے فرمایا نماز، نماز، نماز. رحمت للعالمین، نبی معراج تے گئے، مڑ کے آئے، غلامہ نے عرض کی تھی سونے آپ دیدار کرائیو، کلام کرائیو، ساڑے واسطے کی لیا نے فرمایا توڑے واسطے نماز لے کے آیا. جو میرا غلام نماز پڑھے گا مومنو ہر نماز وچ معراج ہو جائے. یہ رسول اللہ کی بات ہے، حضور کی، ہاں صاحب قرآن کی. میرے نبی نے فرمایا میں نے تین چیزاں نال پیارے، خوشبو، فرما بردار عورت،
نماز نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. حضور نے اے مرید ایجے ہونے ہیں بھائی گل مکانے ہیں مرید ایجے ہونے ہیں. سیدنا صدیق اکبر کھڑے ہو گئے آئے کملی والے آ میرے نبی نو تین چیزاں نال پیارے اگر اجازت دی ہوتے میں بھی کوئی گل کراں. میرے نبی نے فرمایا بولو نا. عرض کر دینے کملی والے میرے نبی نو تین چیزاں نال پیار میرے پیر نو تین چیزاں نال پیار میرے ہادی نو تین چیزاں نال پیار میرے راہبر میرے قائد میرے محسن نو تین چیزاں نال پیار میں آپ دا مرید ہاں مینو بھی تین چیزاں نال پیار ہے. ابو بکر کیڑیاں کیڑیاں عرض کیتی کملی والے میں چاہنا وا دھی میری ہووے نکاح تیرے وچ ہووے. رسول اللہ میرے آقا ہیں مولا ہیں رسول ہیں یہ ساری چیزیں اپنی جگہ ہیں لیکن یہ رشتہ جو ہے نا داماد اور سسر والا یہ مجھے بڑا پسند ہے آپ کے ساتھ. میری بیٹی ہوئے نکاح تیرے وچ ہوئے کملی والے میں چاہنا ماں مال میرا ہوئے حکم تیرا ہوئے خرچ کتھے کرنے اور تیسری چیز جڑی مینو چنگی لگ دیئے کملی والے میں چاہنا 24 گھنٹے اکھ میری ہوئے چہرہ تیرا ہوئے. یا رسول اللہ میں ہر وقت آپ کو دیکھتا ہی رہتا یہ تو میں نے کہا کمران بھائی بیٹھے ہیں ان لوگوں کو ملکہ ہے یہ پڑھتے تو اور مزہ آتا. آئے حضور قبلہ تاجدار گوڑلا بولے آپ فرماتے ہیں یا رسول اللہ یا حبیب اللہ آلو اصحاب کی ان خوش اتوار نگاہوں کو سلام. آئے یا رسول اللہ آپ کی آل پاک اور آپ کے صحابہ پاک نہیں انہیں نظرہ میں سلام ہوئے سلام ہوئے کیڑیاں نظرہ یا رسول اللہ آلو اصحاب کی ان خوش اتوار نگاہوں کو سلام جن کا مسلک تھا طواف رخ زیبا کرنا. یا رسول اللہ جڑی ہر وقت تواڈے چہرے نہ طواف کرنی رہنی ہیں جن کا مسلک تھا طواف رخ زیبا کرنا. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا حق تو میرا بھی ہے رحمت کا تقاضا کرنا. اللہ اکبر اللہ اکبر. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ تو اٹھاتا نہیں کسی کو بھی اپنے در سے یہ تیری شان کے شایا نہیں ایسا کرنا اور یہ تیرا کام ہے اے آمنہ کے در یتیم ساری امت کی شفاعت تنے تنہ. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یہ تیرا کام ہے اے آمنہ کے در یتیم یہ تیرا کام ہے یہ تیرا غم سائل فلا تنہا غم بنعمت رب کا بہت سے انہا یہ تیرا کام ہے اے آمنہ کے در یتیم ساری امت کی شفاعت تنے تنہا کرنا. میں شرم نصیب ان کی نظر مجھ پہ پڑ ہی گئی اگر میں کہہ دیا میں شرم نصیر ان کی نظر ہم سب پہ پڑ ہی گئی کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا. آلو اصحاب کی ان خوش اتوار نگاہوں کو سلام جن کا مسلک تھا طواف رخ زیبا کرنا. وقت نہیں ہے حضرت عثمان بھی حضرت علی بھی حضرت عمر بھی بیٹھے ہوئے ہیں مجلس میں. حضرت عمر حضرت عثمان کھڑے ہو گئے یا رسول اللہ جے اجازت ہوتے ممی کوئی گل کرا. حضور نے فرمایا بولو. حضرت عثمان کہتے ہیں ابو بکر نو تین چیزاں نال پیار مینو بھی تین چیزاں نال پیار کملی والے میں چاہنا وا کوئی ننگا ہوئے میں کپڑے نال او دے جسم نو ڈھانپ دیاں
ننگے کو کپڑا پہنانا یہ بھی مجھے پسند ہے، یا رسول اللہ بھوکے کو کھانا کھلانا بھی مجھے پسند ہے، کملی والیا اور میں جانا ماں 24 گھنٹے قرآن کی تلاوت کرنا بھی مجھے پسند ہے۔ یہ پسندیدہ شغل تھے ان کے، آپ بھی کریں۔ میں بچے کو پھر مبارک دیتا ہوں، بچے کے والدین کو دیتا ہوں جنہوں نے اپنے صاحبزادے کو، بیٹے کو قرآن پڑھایا۔ اللہ قرآن قرآن، ادھر عمر بھی بیٹھے ہوئے نے، میرے نبی نے فرمایا ساری دنیا میری مرید، عمر میرا مرید بھی ہے، محمد کریم دی مراد بھی ہے۔ اوے لوگوں میری بات، نبوت کا دروازہ بند، اگر میرے بعد بھی کوئی نبی اللہ نو بھیجنا مقصود ہوے، یا میرا عمر ہوے، یا عمر ہوے، یا عمر ہوے، یا ساری دنیا شیطان کو ڈر دی ہے، پر جس گلی چو میرا عمر آ رہا ہوے شیطان بھی گلی چھوڑ دینا۔ ادھر جناب علی پاک بھی بیٹھے ہوئے نے، پھر میں کیوں نہ کہہ دیا یہ شان ہے ان کے غلاموں کا، سرکار کا عالم کیا ہوگا، جس وقت تھے ان کی خدمت میں ابو بکر عمر عثمان علی، اس وقت رسول عربی کے دربار کا عالم کیا ہو۔ سنیے، علی بیٹھے ہیں، ونڈ ہو رہی ہے، ونڈ ونڈ، فلانا فلانے دا برا، فلانا فلانے دا، فلانا فلانے دا، آئے ہائے، علی چپ بیٹھے رہے، حضور نہ ہی کوئی نہیں لیتا۔ جدو ونڈ ہو گئی، علی کہنے کملی والیا، ہجرت والی رات، ہجرت والی رات، پیاری ابو بکر نو نال لے کے نکل آئے، پھر اچھے جانا تھیلی تے رکھ کے توڑی منجی تے میں ستا رہا ہوں۔ ونڈنی باری میں نہ ہی کوئی نہ کیتا ہے، سنیو، میرے نبی نے فرمایا سنا میرے ابیرا، کوئی کسے دا برا، کوئی کسے دا، کوئی کسے دا، علی تینو مبارک ہوئے، تو دنیا وچ بھی میرا بھرا ویں، قیامت والے دن بھی میرا بھرا رویں۔ علی رسول اللہ نے فرمایا لوگو، علی دا چہرہ تکنا عبادت، ہاں فرمایا علی حق نالے، حق علی نالے، علی قرآن نالے، قرآن علی نالے۔ میرے رسول نے فرمایا لوگو، جدا میں مولا ادا رب مولا، جدا رب مولا ادا میں مولا، گل مک گئی ہے، جدا میں مولا ادا علی مولا، علی مولا، علی مولا۔ میرے نبی نے فرمایا لوگو، مسجد نبی کی بات ہے، حضور نے ایسے اشارہ کیا، فرمایا صحابہ دیکھ رہے ہو جی آقا، فرمایا قیامت والے دن علی جنت وچ مینے نال ہنج ہوسنے، ہنج ہوسنے علی جنت وچ میرے نال، میرے نال۔ اے سجنا پڑھ قرآن تے صاحب قرآن دی زندگی، پھر تک تیری زندگی وچ نور کس طرح آندا ہے۔ لکل کتاب لا ریب فی، ہمیں حضور کی سچی محبت نصیب فرمائے۔ اب اتنا ہی وقت تھا میرے خیال میں، کیونکہ مزید پھر آپ کو اتنی دیر بٹھانا یہ بھی مناسب نہیں ہے، اپنی کی اذانیں بھی شروع ہو گئی ہیں، پھر نماز ظہر ہے، کھانا بھی، سارے سلسلے ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ حضور کی بلا سیدی و مرشدی حضور شاہ جی، اللہ آپ کی عمر دراز فرمائے، آپ کے مریدین کی بھی، اور دانش بھائی اللہ تعالیٰ آپ کو بھی، آپ کی پوری ٹیم کو سلامت رکھے، اس بچے کو جس بچے نے قرآن مجید پڑھا ہے، آپ جتنے بھی مبارکباد کے لیے اس خوشی کے موقع پر آئے، اللہ آپ سب کو سلامت رکھے۔ حرام و حلال نہیں پہچان کرو، کسی نال ظلم زیادتی نہ کرو، وڈیاں نی عزت کرو، چھوٹے تے شفقت کرو، جس گلی محلے چو لنگو نا، کوئی یہ نہ کہے شیطان جا رہا، بلکہ آواز آئے یہ بندہ رحمان جا رہا ہے، اللہ نے بندے، اللہ نے بندے نماز کی پابندی کرے۔ میں نے آخر میں یہی کہا، میرے نبی نے فرمایا یہ مجھے ٹھنڈک پہنچاتی ہے، جو چیز حضور کو ٹھنڈک پہنچائے اس عمل کو اپنائے، اور کوئی یہ نہ کہے ڈاکو ہے، قاتل ہے، دہشت گرد ہے، بارود والا ہے، بلکہ آواز آئے یہ تو پیارے محمد پر درود والا ہے، حضور کے سچے غلام بن جائے۔ زندہ رہو تو ایسے کہ ہر شخص احترام کرے۔
مرو تو ایسے کہ دشمن بھی تمہیں سلام کرے. اگلے اعلان کے لیے بھائی نوری صاحب. ماشاءاللہ خوبصورت گفتگو فرما رہے تھے عالم مبلغ اسلام شاہ بازی کے لیے میں خطابت حضرت علامہ مولانا حافظ سراج الدین صدیقی صاحب دامت برکاتہم قدسیہ رب العزت آپ کو صحت و تندرستی کے ساتھ اپنے خضر عطا فرمائے. گلی گلی کوچا کوچا آپ عشق رسول کے جو شمع جلا رہے ہیں جو موتی بکھیر رہے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو حاضرین کے حسد شریروں کے شر سے محفوظ فرمائے. بزم اشکار مصطفیٰ گروٹی کے جملہ عہدیداران اور اکین بالخصوص جناب محمد دانش ہارونی صاحب جناب محترم محمد شوال خان صاحب جناب چودھری مہتاب گجر صاحب جناب روحیل خان صاحب اور جتنے احباب قبلہ قاری محمد فہیم نقشبندی صاحب کی زیر قیادت ماشاءاللہ گلی گلی کوچا کوچا حضور کے ذکر کی محافل کا انعقاد کرتے ہیں اور آج انہیں کے حکم پہ آپ احباب کے سامنے حاضر خدمت ہوں. میں نہایت ادب کے ساتھ جی جی باقی تمام احباب بیٹھے رہے میں نہایت ادب کے ساتھ فخر السادات گلے گل سے زہرہ بطول آل نبی اولاد علی حضرت قبلہ سید قاسم حسنین شاہ صاحب دامت برکاتہم قدسیہ آپ سے اور جناب حافظ سیف الرحمان صاحب کے استاد گرامی پیکر اخلاص و محبت عالم نبیل فاضل جلیل حضرت علامہ مولانا محمد فاضل صاحب آپ سے اور ہمارے معزز مہمان خطیب حضرت علامہ جی ماشاء اللہ حافظ متی اللہ صاحب آپ سے بھی گزارش کروں گا آپ تشریف لائیں اور عالمی مبلغ اسلام حضرت علامہ حافظ محمد سراج الدین صدیقی صاحب دامت برکاتہم قدسیہ بچے کی دستار بندی ہوگی جناب حافظ سیف الرحمان صاحب آپ تشریف لائیں اور جملہ سادات اکرام علماء اکرام کی شفقت میں آپ یہ اعزاز کی ساتھ ماشاء اللہ کے ساتھ حاصل اپنے مقدر دیواں میں سلامیاں اپنے مقدر دیواں میں سلامیاں شکر حسین دیاں ملیاں غلامیاں اپنے مقدر دیواں میں سلامیاں اپنے مقدران دیواں میں سلامیاں شکر حسین دیاں ملیاں غلامیاں شکر حسین دیاں ملیاں غلامیاں اپنے مقدران دیواں میں سلامیاں اپنے مقدران دیواں میں سلامیاں شکر حسین دیاں ولیاں غلامیاں شکر حسین دیاں ملیاں غلامیاں اپنے مقدران دیواں میں سلامیاں اپنے مقدران دیواں میں سلامیاں شکر حسین ملیاں غلامیاں اپنے مقدران ہاتھ چالو ہاتھ چا کے اپنے مقدران اسٹیج والے بھی اپنے مقدران دیواں میں سلامیاں شکر حسین دیاں ملیاں غلامیاں زہرہ دے چین والا حاکم حسین والا اب ہاتھ اٹھانا پڑے گا پٹا میرے گلے پہ گیا اپنے مقدر دیواں میں سلامیاں شکر حسین دیاں
ਇੰਨੀਆਂ ਗੁਲਾਮੀਆਂ ਜ਼ਾਰਾ ਦੇ ਚੈਨ ਵਾਲਾ ਹਾਕਮ ਹੁਸੈਨ ਵਾਲਾ ਫੱਟਾ ਮੇਰੇ ਗਏ سیف الرحمان صاحب آپ قصیدہ بردہ شریف کا ایک شعر پیش کریں گے اور اس کے بعد کچھ تحائف ہیں وہ قبلہ پیر قاسم حسنین شاہ صاحب کی جی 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 شاہ صاحب کے دست مبارک سے رما حافظ سراج الدین صدیق صاحب کے دست مبارک سے دیے جائیں گے اور اس کے بعد انشاءاللہ پیکر کلاس محبت حضرت علامہ مولانا محمد فاضل صاحب آپ خصوصی دعا فرمائیں گے صلی اللہ علیہ گایا یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ سب نظارے حضور آپ کے ہیں سب نظارے حضور آپ کے ہیں چاند تا نظارے حضور آپ کے ہیں ماشاءاللہ میں نہایت ادب کے ساتھ مولایا صلی وسلم دائما عبدا على حبیبی سلامت مولایا صلی وسلم دائما عبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد القولين وثقلين محمد سيد القولين وثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما ماشاءاللہ جناب محترم حافظ سیف الرحمان صاحب ہم نے خوبصورت حاضری پیش کی میں جناب محترم تعلیم اختر صاحب آپ سے درخواست گزار ہوں اور حضرت علامہ مولانا قاری حافظ محمد فہیم نقشبندی صاحب آپ اپنے دست مبارک سے جناب محترم حافظ قاری مدی اللہ صاحب کو یہ محبت و بڑا تحفہ آپ دونوں احباب مل کے پیش کیجئے اللہ تعالیٰ آپ قاری صاحب آپ کو صحت و تندرستی کے ساتھ عمر خضر عطا فرمائے آپ کی خدمات کا صلہ تو کوئی نہیں دے سکتا جو خدمت آپ نے کی ہے لیکن یہ محبت ہے جو یقینی طور پہ آپ کو یاد دلاتی رہے گی فخر سادات گلے گل سے زہرہ بطول آل نبی اولاد علی حضرت قبلہ پیر سید قاسم حسنین شاہ صاحب آپ سے درخواست گزار ہوں تشریف لائیں اور اپنے دست مبارک سے عالم نبیل فاضل جلیل حضرت علامہ مولانا قاری محمد فاضل صاحب کی خدمت میں یہ محبت و بڑا تحفہ آپ پیش کریں قبلہ شاہ جی کے دست مبارک سے حضرت علامہ مولانا قاری محمد فاضل صاحب آپ کا یہ آپ کو یہ تحفہ پیش کیا جاتا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و تندرستی کے ساتھ عمر خضر عطا فرمائے مصطفیٰ جانِ رحمت پہلا خوش سلام شمع بزمِ
ہدایت پہ اور آسیو تھام لو دامن مصطفیٰ اور پڑھو رب کی رحمت لا تو سلام مصطفیٰ جانے اور غوث اعظم اماموں کا منوں کا غوث اعظم اماموں کا منوں کا جلوائے شان قدرت لا تو سلام مصطفیٰ جانے لا اور اے خدا کے حاضر و ناظر رسول اور یہ سلام عاجزانہ ہو قبول صلوات و سلام علیکم یا سیدی رسول اللہ والا علیکم و صحابہ سیدی حبیب اللہ تمام احباب تشریف رکھیں حضرت علامہ مولانا حافظ قاری محمد فہیم نقشبندی صاحب آپ ختم شریف پڑھیں گے اور عالم نبیل فاضل جلیل یادگار اسلام حضرت علامہ مولانا قاری محمد فاضل صاحب آپ انشاءاللہ دعا فرمائیں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.